بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دس یارہ اور بارہ زیل حج کو قربانی کرنا ہر صاحب استاد مسلمان پر واجب ہے قربانی بھی دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک عبادت کی قسم ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے قربانی کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ تین انعامات سے نوازتا ہے وہ کون سے تین انعامات ہیں اور اس کے علاوہ بیش قیمتی معلومات حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا محترم ناظرین یہ عید الاضحی کا بابرکت دن تھا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ کی نماز عیدگاہ میں ادا کرنے کے بعد واپس اپنے گھر تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دو مینڈھے قربانی کے لیے پیش کیے گئے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں میں چھری تھامی اور جب ذبح کے لیے تکبیر پڑھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک وطالع کے حضور دعا کے لیے ہاتھ بلند فرمائے اور یوں دعا فرمائی یا اللہ ان دونوں مینڈوں میں سے ایک کی قربانی میری طرف سے ہوگی اور دوسرے مینڈے کی قربانی میری امت کے ان تمام غریبوں کی جانب سے ہوگی جن کے پاس قربانی کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے جو صاحب استاد نہیں ہیں اور مال نہ ہونے کی وجہ سے قربانی کا فریضہ انجام نہیں دے سکتے تو اے مالک میری قربانی اور میری امت کی قربانی اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما پھر دعا فرمانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں مینڈے زبا کر دیے اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو غریب لوگ قربانی نہیں دے سکتے تو ان کے لیے خاص طور سے یہ انعام ہے یہ ان کی فضیلت ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے لیے بھی ہے کہ جو نادار اور مفلس قربانی نہ کر سکے تو وہ پریشان نہ ہوں بلکہ اس بات پر خوش ہو جائیں کہ ان کے نام کا جانور ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے ذبح کر دیا ہے سبحان اللہ ناظرین کرام حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو بھی شخص اس نیک نیت سے اور مکمل خلوص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربانی کرتا ہے تو اس قربانی سے لے کر اگلے سال آنے والی عید کی قربانی تک اللہ تبارک وطالعہ اس شخص کے مال میں سے برکت کو ختم نہیں کرتا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رزق کو وسیع عطا فرما دیتا ہے ناظرین یہ بھی جان لیجئے کہ قربانی کر کے غریبوں کو گوشت کھلانا بھی اللہ کی راہ میں تبلیغ کے برابر ہے جو شخص اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتا ہے غریبوں کو کھلاتا ہے یتیموں پر شفقت والا معاملہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کو کبھی بھی کسی کا محتاج نہیں کرتا حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی نیک نیت سے اور خلوص دل سے اللہ کی راہ میں قربانی کے لیے بکرا خریدتا ہے یا دوسرا جو بھی جانور خریدتا ہے تقبیر پڑھتے ہوئے اسے ذبح کرتا ہے پھر اس کے جانور کے اس گوشت کے تین حصے بناتا ہے ایک حصہ اپنے گھر والوں کے لیے رکھتا ہے باقی دو حصے غریبوں مسکینوں رشتہ داروں دوست احباب میں تقسیم کر دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص کو تین انعامات عطا فرماتا ہے لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہوں سے دریافت کیا کہ بتائیے وہ تین انعامات کون کون سے ہیں تو آپ نے ارشاد فرمایا پہلا انعام تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک قربانی سے لے کر دوسری قربانی تک اس کے مال و دولت میں برکت نازل فرما دیتا ہے وہ ایک جانور کے لیے اللہ کی راہ میں پیسہ لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دس جانوروں کے برابر مال و دولت عطا فرما دیتا ہے اندازہ کیجئے کہ ہمارے ملک میں کس قدر غربت اور مفلسی ہے کہ ہمارے ملک کے کئی گھرانے ایسے ہیں کہ جو سارا سال گوشت نہیں کھا پاتے ان کے گھر سارا سال گوشت خریدنے کے پیسے بھی نہیں ہوتے تو جب کوئی شخص اپنے حلال مال میں سے جانور خرید کر ذبح کرتا ہے اور اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر اس جانور کے گوشت کو ایسے غریبوں کے گھروں میں جا کر تقسیم کرتا ہے کہ جن کے بچے سارا سال گوشت نہ کھا سکے تھے جنہیں سارا سال گوشت کا مو بھی نہیں دیکھا تھا تو ذرا سوچئے کہ ایسے شخص پر اللہ تبارک و وطالعہ کتنا راضی ہوگا کیا ایسے شخص کو دیکھ کر میرا اللہ مسکراتا نہیں ہوگا کیا اس کی رحمت جوش میں نہیں آتی ہوگی اللہ کے جو بندے سارا سال گوشت نہیں کھا سکے اب اس شخص کے مال کی بدولت انہیں گوشت نصیب ہوا تو یقینا اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص سے بے حد راضی ہوتا ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غریبوں کی مدد کیا کرو غریبوں کو کھانا کھلایا کرو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصحابہ جب تمہیں ایسا معلوم ہو کہ تمہارا دل سخت ہو چکا ہے تو پتھر دل کو نرم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ ہے غریبوں مسکینوں کو اللہ کی راہ میں کھانا کھلانا لہٰذا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہی فرمایا کہ جب کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربانی پیش کرتا ہے اور غریبوں اور مسکینوں کو اپنے جانور کے گوشت میں سے گوشت کھلاتا ہے تو پہلا انعام تو اسے یہ ملتا ہے کہ اس کے مال و دولت سے اللہ تبارک و تعالیٰ برکت کو کبھی ختم نہیں کرتا بلکہ بڑھا دیتا ہے دوسرا انعام یہ دیتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قربانی کرنے والے شخص کے تمام گناہوں کو اپنے فضل اور کرم کا معاملہ فرما کر مٹا دیتا ہے لہذا جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں جانور قربان کرتا ہے تو اس کے پچھلے تمام گناہوں کو مٹا کر پھر سے پاک اور شفاف بنا دیتا ہے کیونکہ یہی ہمارے پیارے نبی کریم کا فرمانے علی شان بھی ہے کہ قربانی کے جانور کے گلے سے نکلنے والے خون کا پہلا قطرہ زمین پر بعد میں گرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کے تمام گناہوں کو پہلے مٹا دیتا ہے سبحان اللہ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ قربانی کرنے والے شخص کے لیے تیسرا انعام جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اسے دیا جائے گا وہ یہ ہے کہ قیامت کے دن ذبح کرنے والے شخص کے جانور کو اس کے پاس بھیجا جائے گا یعنی جس جانور کو اللہ کی راہ میں قربان کیا گیا تھا تو وہ جانور اس کو ذبح کرنے والے مالک کے پاس بھیجا جائے گا اور وہ اس جانور پر سواری کرے گا تو یہ جانور پل سرات کے اوپر سے بجلی کی رفتار سے دوڑتا ہوا جنت کے اندر داخل ہو جائے گا سبحان اللہ اسی لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کرنے والے جانور کو خوب کھلایا پلایا کرو اور اسے موٹا تازہ رکھو کیونکہ قیامت کے دن یہ تمہیں پل پرسرات سے گزارنے کا ذریعہ بنے گا اور اس پر سواری کر کے جنت میں لے جانے کا سبب بنے گا ناظرین اکرام اب یہ بھی جان لیجئے کہ مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس گھر میں مال و دولت کے باوجود اور حیثیت و استاد کے باوجود جانور زیبہ نہ کیا جاتا ہو تو وہ گھر وہ مکان اپنے اندر رہنے والوں کے لیے بد دعائیں کرتا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے شکوہ کرتا ہے اور گھر والوں کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ اے گھر والوں جس طرح سے تم لوگوں نے استاد ہونے کے باوجود مجھے قربانی کی دولت عظمت اور رحمت سے محروم رکھا ہے تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بھی اپنی رحمت دولت سے یوں ہی سارا سال محروم رکھے لیکن جس گھر میں جس مکان میں قربانی کا جانور ذبح کیا جاتا ہے تو وہ گھر مکان اپنے اندر رہنے والوں کے لیے دعائیں کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس گھر کے مکینوں پر اپنی رحمت اور اپنا فضل و کرم عنایت فرماتا رہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صاحب استاد ہیں انہیں قربانی کا جذبہ اور شوق عطا فرمائے اور جو صاحب استاد نہیں انہیں قربانی کرنے کی طاقت بھی عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کی قربانی اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے اور ہمیں سچا مسلمان بنائے ہمارا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے آمین ثما آمین ناظرین ہماری ویڈیو کیسی لگی کومنٹ باکس میں ہمیں اس کے متعلق ضرور بتائیے گا ملتے ہیں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ